آخر میں غازی اسلام، غازی پاکستان، غازی ملک ممتاز حسین قادری شہید رحمت اللہ تعالیٰ، آپ ایک کلام بہت زیادہ پڑھا کرتے تھے اور اس کلام کو شہرت بھی غازی صاحب کی وجہ سے ملی تھی، تو آج غازی صاحب کی یاد تازہ کرتے ہیں اور یہ کلام پڑھتے ہیں۔ اس کلام میں آپ سب نے مل کر درود پاک پڑھا، اس کلام میں اگر ہم نے مل کر پڑھا تو اس کلام میں ہم ڈھیر درود پاک پڑھ چکے ہیں، مل کر پڑھ۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، جب تلك لي چاند تاري جلملاتے جائیں، جب تلک لگے چاند تارے دل ملاتے جائیں گے، تب تلک جشن ولادت ہم مناتے جائیں گے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا چھوڑ کر میں نہ جاؤں گا کہیں بھی در
Son.
جڑے تیرے نام دیا محفل سجاندے نے جڑے تیرے نام دیا محفل سجاندے نے اوناں بیلیاں دا بیڑا پار ہونا چاہیدا صلوات و سلام علیکا یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ اور سانو یار غار نے ہے دسے آئے دوستو سانو یار غار نے ہے دسے آئے دوستو سب کچھ حضور تو نثار ہونا چاہیدا والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ جڑے ویلے یاد کرو اپنے غلاماں نو جڑے ویلے یاد کرو اپنے غلاماں نو السلام علیکہ یا حبیب اللہ اور لباتے نیازی ہو ورسا ججو آخری لباتے نیازی ہو ورسا ججو آخری لباتے نیازی ہو ورسا ججو آخری اس ویلے سوڑے دا دیدہ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے مشکل حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے مشکل حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلا رد شہید کربلا کے واسطے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام